अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या आप अपनी अज़वाजी ज़िंदगी में खोई हुई तवानाई मर्दाना कमज़ोरी की वजह से परेशान हैं? क्या आप चाहते हैं कि बगैर किसी नुकसानदा केमिकल के ख़ालिस कुदरती तरीके से खुद को दोबारा जवान तवाना महसूस करें? अगर आपका जवाब हाँ है, तो आज की ये ख़ास वीडियो सिर्फ़ आपके लिए है। हम अक्सर बाज़ारी अद्वियात के पीछे भागते हैं, लेकिन असल ताकत कुदरत ने इन अनमोल जड़ी बूटियों में रखी है, जो हमारे इर्द-गिर्द मौजूद हैं। आज मैं आपके सामने एक ऐसा ख़ास नुस्ख़ा पेश करने जा रहा हूँ, जो ना सिर्फ़ आपकी जिस्मानी कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म करेगा, बल्कि आपकी खुद एतमादी को भी बहाल करेगा। ये वीडियो हक़ाइक़ पर मबनी है और इसे ख़ास तौर पे इन लोगों के लिए तैयार किया गया है, जो एक खुशहाल ज़िंदगी की ख्वाहिश रखते हैं। इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाज़मी देखिएगा, क्योंकि अधूरी मालूमात बाज़ औक़ात फ़ायदे की बजाय उलझन का बास बनती हैं। वीडियो का कोई भी पॉइंट मिस ना कीजिएगा, क्योंकि इसके हर हिस्से में एक नई मालूमात छुपी है। हम ना सिर्फ आपको इन जड़ी बूटियों के हैरत अंगेज़ फ़वाइद बताएंगे, बल्कि इसे तैयार करने का दुरुस्त तरीका, इस्तेमाल की मुकम्मल तफसील भी इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो आइए कुदरत के इन खजानों की तरफ चलते हैं। नंबर 1 पर है देसी अंडा। देसी अंडा कुदरत का वो अनमोल तोहफ़ा है, जो इंसानी जिस्म को फौरी तौर पर प्रोटीन, ज़रूरी चिकनाई फराहम करता है। इसकी जर्दी में मौजूद विटामिन B12 डी इसाबी निज़ाम को ब्लॉक होने से बचाते हैं, मर्दाना कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म करते हैं, मावन साबित होते हैं। ये जिस्म के टिश्यूज़ की मरम्मत करता है और पट्ठों को वो फौलादी ताकत देता है, जो रोज़मर्रा के कामों, अज़वाजी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। इसके इस्तेमाल से टेस्टोस्टेरोन की कुदरती पैदावार में तेज़ी आती है, जो मर्दाना सफ़ात को निखारने में अहम किरदार अदा करती है। देसी अंडा खून की कमी को पूरा करता है, चेहरे पर कुदरती लाली और रौनक लाता है। ये दिमागी सलाहियतों को जला बचता है और इंसान को ज़हनी तौर पर पुरसुकून रखता है। इसमें मौजूद मिनरल्स हड्डियों के बड़े पन को ख़त्म करके इन्हें मजबूत बनाते हैं। सर्दी के मौसम में ये जिस्म के अंदरूनी दर्जा हरारत को बरकरार रखता है, जिससे मदाफ़ती निज़ाम ताकतवर होता है। ये एक मुकम्मल ग़िज़ा है, जो सुस्ती और काहली को भगाकर आपको हर वक्त एक्टिव रखती है। इसका बाकायदा इस्तेमाल मर्दाना जरासीम की क्वालिटी को बेहतर बनाने में बहुत मुफीद माना जाता है। नंबर 2 पर है अश्वगंधा नगोरी। अश्वगंधा नगोरी को जड़ी बूटियों की दुनिया में ताकत का बादशाह कहा जाता है, क्योंकि यह बराह रास्त इंसानी असाब पर असरअंदाज होती है। ये ज़हनी तनाव, कोलेस्ट्रॉल हार्मोन की सतह को कम करके मर्दाना क़ुव्वत में कई गुना इजाफा करने की सलाहियत रखती है। इसके इस्तेमाल से जिस्म का स्टेमिना बढ़ता है, इंसान जल्द थकन महसूस नहीं करता। ये पट्ठों की सख्ती और कमज़ोरी को दूर करके जिस्म को एक खिलाड़ी की तरह मजबूत और लचकदार बनाती है। अश्वगंधा नगोरी खून की गर्दिश को जिस्म के महसूस हिस्सों तक पहुँचाने में मदद करती है, जिससे मर्दाना मसाइल हल होते हैं। यह नींद के मयार को बेहतर बनाती है, जिससे जिस्म को कुदरती तौर पर रिकवरी करने का मौका मिलता है। बुढ़ापे के असरात को रोकने के लिए यह एक बेहतरीन एंटी जड़ी बूटी है। ये याददाश्त को तेज़ करती है, दिमागी खलियात को पहुँचने वाले नुकसानात का अज़ला करती है। इसके मुस्तकिल इस्तेमाल से जिस्म में कुदरती सूजश ख़त्म होती है, जोड़ों के दर्द से निजात मिलती है। ये मर्दाना हार्मोन्स के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए एक जदोई असर रखने वाली बूटी है। नंबर 3 पर है सफ़ेद मूसली। सफ़ेद मूसली को मर्दाना अमराज के लिए एक महसूस इंतहाई मौसर दवा समझा जाता है। ख़ास तौर पर मादा मनीविया के नकाइस दूर करने के लिए यह मादे को गाढ़ा करती है और इसकी पैदावार में गैर मामूली इजाफा करती है, जिससे मर्दाना बांझपन का खात्मा होता है। ये जिस्मानी दुबलापन दूर करके जिस्म को बड़ा हुआ परकशिश बनाती है, जिससे खुद इतमादी में इजाफा होता है। सफ़ेद मूसली गुर्दों और मसाने को ताकत देती है, जिससे पेशाब के बाद आने वाले कतरों का मसला हल हो जाता है। ये जोड़ों और कमर के दर्द के लिए एक सीर का दर्जा रखती है, ख़ास तौर पर इन लोगों के लिए जो कमर दर्द की शिकायत करते हैं। इसके इस्तेमाल से जिस्मानी मदाफ़त इतनी बढ़ जाती है कि इंसान छोटी मोटी बीमारियों से महफूज रहता है। ये खून में मौजूद फासल मादों को निकाल बाहर करती है, निज़ाम हाज़मा को तक़वियत देती है। इसका सफ़ूफ अगर दूध के साथ लिया जाए, तो ये मर्दाना कमज़ोरी की तमाम अलामात को सिर्फ चंद हफ्तों में ख़त्म कर देती है। ये थकन के एहसास को ख़त्म करके जिस्म में नई लहर पैदा करती है और अज़वाजी लज्जत को दुबाला करती है। नंबर 4 पर है सालब मिस्री। सालब मिस्री एक ऐसी नायाब बूटी है, जो ख़ास तौर पर मर्दाना जवानी को देर पा तक बरकरार रखने के लिए इस्तेमाल की जाती है।
یہ مادہ منویہ کی حدت پتلے پن کو دور کر کے اسے جلا بخشتی ہے، مردانہ جراثیم کی حرکت کو تیز کرتی ہے۔ یہ اعصاب کو اتنی طاقت دیتی ہے کہ انسان خود کو ہر وقت جوان توانا محسوس کرتا ہے۔ سالم مصری جگر کی اصلاح کرتی ہے، خون کی نائی صاف مقدار پیدا کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ یہ مثانے کی گرمی کو ختم کرتی ہے، جس سے جریان احتلام جیسے پیچیدہ مسائل کا جڑ سے خاتمہ ہوتا ہے۔ اس کا استعمال چہرے کی جھریوں کو ختم کرتا ہے اور جلد کو تر و تازہ رکھتا ہے۔ یہ جسم کے تمام اعضاء کو ضروری غذائیت فراہم کر کے انہیں متحرک بناتی ہے۔ سالم مصری کا استعمال ان لوگوں کے لیے بہترین ہے جو بچپن کی غلط کاریوں کی وجہ سے جسمانی طور پر ٹوٹ چکے ہوں۔ یہ جسم کی کھوئی ہوئی توانائی کو واپس لانے، مردانہ وقار کو بحال کرنے میں اپنی مثال آپ ہے۔ اس کے اثرات دیر پا ہوتے ہیں اور یہ جسم کے اندرونی طور پر فولاد بنا دیتی ہے۔ نمبر 5 پر ہے دار چینی۔ دار چینی صرف ایک مسالہ نہیں بلکہ ایک بہترین قدرتی اینٹی بائیوٹک ہے جو خون کی نالیوں میں جمی ہوئی چکنائی کو صاف کرتی ہے۔ جب خون کی نالیاں صاف ہوتی ہیں تو خون کا بہاؤ مردانہ اعضاء کی طرف بہتر ہوتا ہے، جو کہ براہ راست طاقت کا سبب بنتا ہے۔ یہ شوگر کے مریضوں کے لیے ایک نعمت ہے کیونکہ یہ انسولین کی حساسیت کو بہتر بناتی ہے، شوگر کی وجہ سے ہونے والی کمزوری کو روکتی ہے۔ دار چینی معدے کی گیس ابارہ ختم کرتی ہے، جس سے کھانا صحیح طرح ہضم ہو کر خون کا حصہ بنتا ہے۔ یہ جسم کے میٹابولزم کو تیز کرتی ہے، جس سے اضافی چربی جلتی ہے۔ انسان زیادہ پھرتیلا ہو جاتا ہے۔ اس میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس دل کی صحت کو برقرار رکھتے ہیں، شریانوں کو لچکدار بناتے ہیں۔ دار چینی کا قہوہ یا سفوف دوسری جڑی بوٹیوں کی طاقت کو جذب کرنے میں جسم کی مدد کرتا ہے۔ یہ نزلہ، زکام، موسمی انفیکشن کے خلاف ایک ڈال کا کام کرتی ہے۔ اعصابی تناؤ کو کم کر کے یہ موڈ کو خوشگوار بناتی ہے، ذہنی تھکن کا خاتمہ کرتی ہے۔ اس کا باقاعدہ استعمال جسم کی سوجن کو ختم کر کے اسے ہلکا پھلکا اور مضبوط بناتا ہے۔ نمبر 6 پر ہے کھالہ شہد۔ شہد وہ واحد غذا ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں شفا کے طور پر آیا ہے۔ یہ تمام جڑی بوٹیوں کا اثر بڑھانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ ایک فوری توانائی فراہم کرنے والا قدرتی ذریعہ ہے جو خون میں شامل ہوتے ہی کمزوری کا احساس ختم کر دیتا ہے۔ شہد دل کے پٹھوں کو مضبوط بناتا ہے، پورے جسم میں خون کی سپلائی کو متوازن رکھتا ہے۔ یہ معدے کے زخموں کو بڑھتا ہے، ہاضمے کے عمل کو اتنا بہتر بناتا ہے کہ انسان جو کھاتا ہے وہ اسے لگتا ہے۔ مردانہ طاقت کے لیے شہد کو ایک قدرتی کیٹالسٹ سمجھا جاتا ہے جو جڑی بوٹیوں کے اثر کو کئی گنا تیز کر دیتا ہے۔ یہ پھیپھڑوں کی صفائی کرتا ہے، سانس لینے کے عمل کو بہتر بناتا ہے، جس سے جسم کو زیادہ آکسیجن ملتی ہے۔ شہد کا استعمال جسم سے زہریلے مادوں کو پسینے پیشاب کے ذریعے خارج کرنے میں مدد دیتا ہے۔ یہ جلد کو قدرتی چمک دیتا ہے، انسان کو اپنی اصل عمر سے چھوٹا دکھانے میں مددگار ہوتا ہے۔ کمزور مردوں کے لیے شہد اور انڈے کا ملاپ ایک ایسی طاقت پیدا کرتا ہے جس کا مقابلہ کوئی بازاری دوا نہیں کر سکتی۔ تیاری کا طریقہ: سب سے پہلے آپ نے تمام جڑی بوٹیاں اسند نگوری، سفید موسلی، سالب مصری، دار چینی کسی مستند پنسار سٹور سے خالص حالت میں لینی ہے۔ ان سب کو اچھی طرح صاف کر کے دھوپ میں خشک کر لیں، پھر ایک ایک کر کے امام دستے یا گرائنڈر میں بالکل باریک پاؤڈر سفوف بنا لیں۔ اس سفوف کو ایک کانچ کی بوتل میں محفوظ کر لیں۔ اب ایک دیسی انڈا لیں، اسے توڑ کر ایک پیالی میں ڈالیں، اس میں 1 چمچ خالص شہد مکس کریں۔ اب اس امیزے میں تیار کردہ جڑی بوٹیوں کے سفوف کا 1 چائے والا چمچ شامل کریں اور اسے اچھی طرح پھینٹ لیں تاکہ سب کچھ یکجان ہو جائے۔ اب اسے ہلکی آنچ پر توے یا فرائنگ پین میں دیسی گھی کے ساتھ ہاف فرائی نیم پختہ کر لیں۔ استعمال کا طریقہ: اس تیار شدہ نسخے کو آپ نے روزانہ صبح ناشتے سے 1 گھنٹے پہلے کھانا ہے۔ اسے کھانے کے بعد 1 گلاس نیم گرم دودھ پینا لازمی ہے کیونکہ دودھ ان جڑی بوٹیوں کی حدت کو متوازن رکھتا ہے، جسم میں جذب ہونے میں مدد دیتا ہے۔ بہتر نتائج کے لیے اسے مسلسل 40 دن تک استعمال کریں، لیکن اس کے مثبت اثرات آپ کو پہلے 1 ہفتے میں ہی نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ رات کے وقت استعمال کرنا چاہیں تو سونے سے کم 2 گھنٹے پہلے کھائیں۔ احتیاط و پرہیز کا طریقہ: اس نسخے کے استعمال کے دوران آپ نے مکمل طور پر تلی ہوئی چیزوں، پکوڑے، سموسے، تیز مرچ مسالوں سے پرہیز کرنا ہے۔ بازاری کولڈ ڈرنکس، ڈبہ بند جوسز کا استعمال بالکل بند کریں۔ زیادہ سے زیادہ پانی پئیں۔ روزانہ 15 سے 20 منٹ کی واک یا ہلکی ورزش کو اپنا معمول بنائیں۔ گرم مزاج والے افراد یا ہائی بلڈ کے مریض اسے شروع کرنے سے پہلے آدھی مقدار رکھیں۔
یا اپنے مالک سے مشورہ کریں۔ یہ ویڈیو صرف عام آپ کی تعلیمی معلومات آگاہی کے لیے بنائی گئی ہے۔ صحت کے کسی بھی سنجیدہ مسئلے کی صورت میں ہمیشہ اپنے ڈاکٹر یا مستند حکیم سے مشورہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ ہر انسان کا مزاج مختلف ہوتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ مزید ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک ہر وقت پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔